أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
ساتھ میرا دل میں
बरसता नहीं देख कर तेरे बयान बरसता नहीं देख कर तेरे बदों पर भी बरसाते बरसाने वाले मेरा दिल भी चलने का दे वाले मदीने थे कि ते मुदा तुझको غريبوں پنچھیوں کے ٹھہرانے والے میرا دل بھی چلنے کا دے چلنے کا دے والے زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جائے والے میرے چشم عالم سے چھپ جائے والے میں مجرم ہوں آتا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں آتا مجھے ساتھ لے لو راستے میں یہ چاہتا جاتا لے والے میرا دل بھی چلنے کا دے چلنے کا لے والے چلک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے رسول اللہ وسلم حبیب اللہ میری الفت مدینے سے چھوٹی نہیں میری الفت مدینے سے چھوٹی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوگی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کی جو میرا دین اور سنیا مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور
دنیا میں دینی میں ہے میرے آقا کا روح مدینے میں ان کی تہذیب میں میرا دینا ہے وہ ان کی تہذیب میں وہ نگاہِ کرم
تملي والي نكاح کرم کملی والے تیرے بن کوئی میرا نہیں ہے اب تو مجھ کو مدینے بلا دو اب تو مجھ کو مدینے بلا دو زندگی کا بھروسہ نہیں ہے میری قسمت میں وہ دل بھی آئے سبز گنبد کی حاصل ہو سائے میری قسمت میں وہ دن بھی آئے سبز گنبد کے حاصل ہو سائے میری اس کے سوا میرے آقا میری اس کے سوا میرے آقا اور کوئی تمنا نہیں ہے لامکاں تک ہے تیری رسائی گیت گاتی ہے ساری خدائی لامکاں تک ہے تیری رسائی گیت گاتی ہے ساری خدائی وہ جگہ ہی نہیں دو جہاں میں وہ جگہ ہی نہیں دو جہاں میں جس جگہ تیرا جلوہ نہیں ہے بیت جائے یہ دن زندگی کے ہم بھی منگتے ہیں تیری گلی کے بیت جائے یہ دن زندگی ہم بھی منگتے ہیں تیری گلی کے تیرے صدقے سے کیا کیا نہ پایا تیرے صدقے سے کیا کیا نہ پایا تیرے در سے ملا کیا نہیں ہے
میری قسمت کی روٹھی ہوا حال دل پر سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا
محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين. حمد و صلاة کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام جناب حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ محمد احسن ہاشمی صاحب اور برادر مکرم حضرت علامہ مولانا قاضی شاہد فیصل صاحب دیگر حضرات علماء کرام تقواز کرام اس محفل مبارک میں شامل تمام احباب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کی یہ دعائیہ محفل مبارک ہمارے محترم بھائی صاحبزادہ محمد احسن ہاشمی صاحب کی زوجہ محترمہ کے لیے بالخصوص اور آپ کے والد گرامی محسن اہل سنت حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ عبدالرؤف ہاشمی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور آپ کے جملہ جتنے بھی عزیز و قارب رشتہ دار دنیا سے جا چکے ہیں سب کے لیے اس محفل پاک میں ہم نے مغفرت اور بخشش کی دعا کرنی ہے. اللہ رب العالمین ان مبارک تمناؤں کو اپنے کرم سے شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین. یہ محفل مبارک چونکہ اللہ صاحبزادہ صاحب کی زوجہ محترمہ کے سال ثواب کے لیے بالخصوص ہے میں نے آج کے اس مختصر نشست میں جس حوالے سے گفتگو کرنی ہے وہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل مجد و کریم نے جس طرح عورت کو جسمانی اعتبار سے مرد کی نسبت کمزور پیدا کیا ہے اسی طرح مالک کائنات جل مجدہ الکریم نے مرد کی نسبت عورتوں پر ذمہ داری بھی کم ڈالی ہے. آپ میں سے ہر بندہ یہ جانتا ہے کہ کسی بھی چیز کو بنا کے اسے استعمال کا طریقہ وہی بتاتا ہے اور صحیح معنوں میں اس چیز سے فائدہ اسی وقت حاصل کیا جا سکتا ہے جس طرح بنانے والے کی مرضی کے مطابق اسے استعمال کیا جائے. گاڑی بنانے والا گاڑی بناتا ہے, وہ ہدایات بھی دیتا ہے, ساتھ بتاتا ہے اس پہ وزن کتنا ڈالنا ہے, اس سے زیادہ اگر ہوگا تو گاڑی کا نقصان ہوگا, حادثے کا سبب بنے گا. تو ہمارا رب پاک پروردگار جل مجد و کریم نے اگرچہ تخلیقی اعتبار سے اشرف المخلوقات انسانوں میں دو جنس ہیں, مرد عورت ہیں, تو رب کائنات جل مجد و کریم نے عورت پر بھی ذمہ داری ڈالی, لیکن مالک کائنات نے اس حکم کے تحت کہ لا یکلف اللہ نفسا اللہ وسعہا, اللہ کسی جان کو اس کی اوقات سے بڑھ کر تکلف میں, پریشانی میں, مصیبت میں, دکھ میں نہیں ڈالتا. تو مالک کائنات جل مجد و کریم نے جس طرح عورت کو کمزور پیدا کیا ہے, مالک کائنات نے ذمہ داری بھی ایسی عطا کی جو آسانی سے برداشت کر سکے. بلکہ اگر قرآن مجید فرقان حمید کا اور احادیث مبارکہ کا نچوڑ پیش کیا جائے
تو یہ بات بالکل سچی ہے کہ رب کائنات نے مرد کی نسبت عورت کے لیے جنت میں جانے کے راستے بھی آسان فرما دیے. لیکن آج کا دور وہ دور ہے کہ علم کو جہالت، جہالت کو علم، اندھیرے کو اجالا اور اجالے کو اندھیرا کہا جاتا ہے، سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کہا جاتا ہے. اس طرح کی باتیں کر کر کے معاشرے میں لوگوں کے ذہن ایسے بنا دیے گئے کہ اسلام عورت پہ بوجھ ڈالتا ہے، معاذ اللہ پابندی لگاتا ہے، مرد معاذ اللہ مسلمان ظلم کرتے ہیں. حالانکہ ظلم خود کر رہے ہیں، لیکن وہ جس طرح کہا جاتا ہے چور مچائے شور، سلسلہ وہ ہے لیکن بہانے اور بنائے جاتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ کائنات میں عورت کے ساتھ مہربانی کائنات میں اتنا کرنے والا کوئی نہیں جتنا مالک کائنات اپنی بندیوں سے پیار اور محبت فرمانے والا ہے. تو آپ سے کہیں سبحان اللہ. قرآن مجید فرقان حمید کے پانچویں سپارے میں سے ایک آیت مبارکہ کا کچھ حصہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا. مالک کائنات جل مجد الکریم نے ارشاد فرمایا، ذرا توجہ ہو تو کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. فرمایا الرجال قوامون على النساء کریم نے ہم نے مرد کو عورتوں پہ حاکم بنایا. الرجال قوامون على النساء، رب کائنات نے مرد کو عورتوں پہ حاکم بنایا. وہ کیوں بنایا؟ مالک کائنات نے فرمایا میں اللہ ہوں، میں خالق ہوں، پیدا کرنے والا ہے، وہ رب العالمین جسے چاہے حاکم بنائے، جسے چاہے محکوم بنائے، وہ اللہ رب العالمین کی تقسیم ہے. فرمایا ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضكم على بعض، فرمایا لوگوں ناجائز تمنائیں، ناجائز آرزوئیں نہ کیا کرو، ایسا نہ کہا کرو کاش میں عورت، یہ نہ کہے میں مرد بن جاتی، مرد یہ نہ کہے کہ میں عورت ہوتا، یہ اللہ کی تقسیم ہے. مالک کائنات نے جس کو جیسے بنایا، مالک کائنات نے بے مثال پیدا فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے فرمایا ہم نے مرد کو عورتوں پہ حاکم بنایا، اور مالک کائنات نے فرمایا یہ فضیلت ہم نے عطا کی ہے. اور پہلی فضیلت اللہ رب العالمین جل مجدہ الکریم نے فرمایا اس وجہ سے عورت پر مرد کو حاکم اس لیے بھی بنا دیا گیا کہ مرد مال خرچ کرتا ہے عورت پر، مرد مال خرچ کرتا ہے عورت پر. اگر قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھا جائے سورہ طہٰ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے جہاں ذکر فرمایا، فرمایا اے آدم ہم نے تجھے کہا تھا، ہم نے تجھے کہا تھا دانا نہ کھانا ورنہ مشقت میں آ جاؤ گے. اب یہاں بھی مالک کائنات نے مرد کے متعلق مشقت کے بارے میں فرمایا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے اس کائنات میں، اس کائنات میں سب سے پہلا رشتہ انسانوں کا جو انسانوں کے ساتھ بنایا وہ میاں اور بیوی کا رشتہ ہے. بلکہ صحیح بات یہ ہے ہر رشتہ کائنات میں ہے، دنیا میں، زمین پہ وجود میں آیا، اللہ نے میاں بیوی کو جنت میں اکٹھا فرما دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم کے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے آقا کریم کی بارگاہ میں حضور کی کچھ صحابیات حاضر ہوئی، یا رسول اللہ مرد جہاد کے لیے جاتے ہیں، اے اللہ کے نبی مرد تبلیغ کے لیے جاتے ہیں، مرد اور بھی بہت سارے دینی کام سر انجام دیتے ہیں، اے اللہ
کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم یا رسول اللہ ہم عورتوں کے متعلق کیا حکم ہے؟ میرے آقا نے فرمایا تمہارے لیے اللہ نے جنت کو آسان فرما دیا، فرمایا جو عورت اپنے گھر میں اللہ کے فرض پورے کرے، مرد کی تابعداری کرے، عورت کی عزت کی عبادت کرے، مالک کائنات قیامت کے دن فرمائے گا جا میری بندی جس دروازے سے بھی چاہیے جنت میں داخل ہو جا، تجھے روکنے والا کوئی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے دنیا میں جو عزت عورت کو عطا فرمائی، جو آسانیاں عورت کو عطا فرمائی، نہ وہ کسی مذہب میں عطا کی، نہ جناب والا کسی معاشرے کو ملی۔ آج رنگ برنگا ماحول ہے، آج دنیا پڑ رہی ہے، سمجھتے ہیں ہم بڑے باشعور ہیں، ہم بڑے سمجھ والے ہیں، بڑے عقل والے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے رب کائنات کے چیز کو چھوڑ گئے، کائنات میں کسی میں عقل ذرا بھی نہیں آ سکتی، عقل والا وہی بنے گا جو دنیا میں اللہ رسول کے کام کو مارنے والا ہوگا۔ بڑے رحمت اللہ تعالی آپ نے اس ماحول کی بات کرتے ہوئے، سمجھاتے ہوئے، معاشرے کی بات کرتے ہوئے آپ نے فرمایا، فرمایا اس دنیا کے لوگوں کا کولو منگ پنا فقیرا، سبحان اللہ، اس دنیا دیا لوگ منگ بنا فقیرا، سچے دم لے پودے باندھے جھوٹے دام لیرا۔ اور دوسرے مقام میں آپ نے فرمایا مر مر کی بڑا من شیشا مار بٹا ایک بھر دے دنیا اتے تھوڑے رہ گئے اثر شناس سخن دے۔ آج کڑی نے بھی یہی سمجھایا دنیا میں حق باطل کو جاننے والے کم ہیں، دنیا میں شعور رکھنے والے کم ہیں، دعویٰ علم کا ہے لیکن حقیقت میں جہالت ہے، دعویٰ تعلیم کا حقیقت میں جنابے والا جاہل ہے نہیں جاننے والے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ الکریم نے عورت کو جس طرح اللہ رب العالمین نے جس طرح بناوٹ کے اعتبار سے کمزور پیدا کیا، اسی طرح میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت مطہرہ میں عورت پر ذمہ داری بھی کم ڈالی گئی، زیادہ بوجھ نہ ڈالا گیا۔ میرا آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح مبارک جناب سیدت النساء حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، میرے آقا کریم نے فرمایا تھا، فرمایا اے علی گھر کے کام میری بیٹی کرے گی، باہر کے کام تو خود کرے گا، اس لیے کہ عورت گھر میں آسانی سے کام کر سکتی ہے، باہر جا کے لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑ جانا، لوگوں کے ساتھ معاملات کا آپس میں مل جانا، عورت کی عزت کی حفاظت نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے بھی اپنی شریعت مطہرہ میں اپنا وارث جناب دادا اپنی بیٹی کو اپنی نبوت کا وارث نہیں بنایا، میرے آقا کریم حضرت ابو بکر صدیق کو بنایا، اور مالک کائنات نے اس دنیا میں 24,000 نبیوں کو بھیجا لیکن کسی بھی عورت کو نبی نہیں بنایا، اس لیے کہ یہ نبوت والی باہر کی ذمہ داری بھاری ہوتی ہے جسے عورت ادا نہیں کر سکتی، عورت صرف گھر ہی کے کام میں آسانی سے کامیاب ہوتی ہے۔ لیکن دنیا غور نہیں کرتی، آج کافروں نے اپنی تعلیم کے ذریعے، آج کافروں نے اپنی
اپنے جناب والا نظام کے ذریعے ہر خاص عام میں یہ بات جناب والا پھیلائی ہے اسلام عورت کو گھر میں پابند کرتا ہے اسلام عورت کو شوہر کی تابعداری کے لیے پابند کرتا ہے حالانکہ آزاد ہے نانا یہ بات یاد رکھے اللہ تبارک و تعالی جل مجدہ کریم نے ایک حد تک پابندی رکھی ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک شریعت میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی آسانی فرما دی اللہ کے پیارے محبوب کریم نے فرمایا ایک عورت اگر گھر میں اپنے خاوند کی تابے داری کرنے والی ہے نفل روزہ بھی خاوند کی اجازت کے بغیر نہیں رکھتی خاوند کی خدمت کرنے والی ہے رات کو ساری رات سوئی رہے مالک کائنات اسے عبادت کا ثواب عطا فرما دیتا ہے سبحان اللہ اور حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا مرد کے لیے سب سے زیادہ حق اس کی ماں کا ہے اور فرمایا عورت پر سب سے زیادہ حق مالک کائنات نے اس کے خاوند کا رکھا لیکن آپ اندازہ فرمائیں حالات کہاں تک بدل گئے ماحول کتنا بدلا خراب ہوا آج اس عورت کو جسے ایک مرد کی خدمت کے لیے پابند کرنا کافر نے گوارا نہ کیا لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ دفتروں میں انہیں لگا دیا جاتا ہے غلام بنایا جاتا ہے جہازوں میں وہ خادمہ بن کر غلام بن کر وہ خدمت کرتی ہیں ایک شوہر کی خدمت جن کے لیے بھاری ہو جائے تین تین سو بندے کو وہ پانی پلائے انہیں کھانا کھلائے اگر کوئی مسافر الٹی کرے صاف وہ کرے اگر کوئی پیشاب کر دے صاف وہ کرے پھر نام یہ کہ یہ آزاد ہے گھر میں رہنے والی پابند ہے حقیقت یہ ہے کہ آزادی وہی ہے جسے آمنا کے نام میں آزادی کرا دیا تو اندازہ فرمائیں یہ بات یاد رکھیں جب بھی مرد کسی جگہ نوکری کرتا ہے اچھی تنخواہ ملے مرد کے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے مال دیا ہے یہ مال میں گھر میں اپنے بچوں پر اپنی بیوی پہ خرچ کر کے ان کی آسائشوں میں ان کے جناب والا سہولیات میں اضافہ کروں گا لیکن عورت جہاں کہیں بھی اسے پیسہ ملتا ہے اس کے دل میں کافر یہ بات ڈالتا ہے کہ اب تیرے لیے مرد کی ضرورت نہیں ہے اب تو آزادانہ زندگی گزار سکتی ہے لیکن یہ بات یاد رکھے ہر کوئی پیسہ دے گا ہر کوئی پیار کا دھوکہ کرے گا ہر کوئی میٹھی زبان سے محبت کے دعوے کرے گا لیکن اس کائنات میں مرد کے بغیر عورت کی عزت کا محافظ کوئی نہیں ہو سکتا دفتروں میں آپ دیکھ رہے ہیں حالات دن بدن کیا ہوتے ہیں موبائل ہر کسی کے پاس ہے ہر کوئی کسی کے سامنے حالات کیا کچھ نہیں ہوتا لیکن عجیب حالات بن گئے ہیں یہ بات یاد رکھیں اسی لیے میرے آقا کریم نے فرمایا چونکہ مرد عورت کی عزت کا محافظ ہوتا ہے میرے آقا کریم کی بارگاہ میں یہ سوال کیا گیا یا رسول اللہ مرد کا کتنا حق ہوتا ہے عورت پر اس وقت حضور نے ایک جملہ ارشاد فرمایا میرے آقا کریم نے فرمایا اور کیا پوچھتی ہو اتنی بات ہے اگر مرد کے جسم میں زخم ہو جائے زخموں میں فرمایا پی پڑ جائے آقا کریم نے فرمایا اگر عورت چوس کر بھی زخم صاف کرے مرد کی خدمت کا ادا نہیں کر سکتی کیوں نہیں وجہ یہ ہے کہ عزت کا محافظ مرد کے بغیر کوئی نہیں ہوتا پیار سب دیتے ہیں جھوٹے محبت کے دعوے سب کرتے ہیں لیکن سب عزت لوٹنے والے ہوتے ہیں مرد کے بغیر کائنات میں عورت کی عزت محفوظ کوئی نہیں ہوتا عورت اگر بچ سکتی ہے اس کی عزت محفوظ رہ سکتی ہے وہ اپنے مرد کی نظروں میں رہ سکتی ہے اور اسی بات کو لانو محمد رحمت اللہ تعالیٰ آپ نے بھی بیان کیا ذرا ذوق سے کہے سبحان اللہ بالکل ہے کہ میں اپنی بات ذوق سے کہے سبحان اللہ علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اس زندہ حقیقت میرے سینے میں مستور
علامہ اقبال فرماتے ہیں میرے دل میں ایک راز ہے زندہ راز ہے اور انہیں مفکر اسلام کہا جاتا ہے یقین جانئے آج بڑے بڑے عالموں کی زبان سے وہ حق کا پیغام نہیں ملتا جو قلندر لاہوری علامہ اقبال دے کے چلے گئے وہ مفکر اس پاکستان ہی نہیں وہ جناب والا مفکر اسلام ہے علامہ محمد اقبال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں ایک زندہ حقیقت تھی میرے سینے میں مستور کیا سمجھے گا وہ جس کی رگوں میں ہے لہو سرد علامہ اقبال فرماتے ہیں لیکن یہ میرا راز بے حیا بندہ بے غیرت بندہ ٹھنڈے خون والا یہ میرا پیغام نہیں سمجھے گا پر میں ایک زندہ حقیقت تھی میرے سینے میں مستور کیا سمجھے گا وہ جس کی رگوں میں نہ ہو سرد نہ پردہ نہ تعلیم نہیں ہو کہ پرانی نسوانیت زن کا محافظ ہے فقط مرد اور جس قوم نے اس زندہ حقیقت کو نہ پایا اس قوم کا خورشید بہت جلد ہوا زرد علامہ اقبال فرماتے ہیں پردہ بھی عورت کو نہیں بچا سکتا تعلیم نہیں بچا سکتی اگر عورت کی عزت کی حفاظت ہوتی ہے تو مرد کے سائے میں ہوتی ہے آپ نے فرمایا جو قوم یہ راز نہیں جناب والا پا سکتی ان کی عزت جلد خاک میں مل جاتی ہے وہ زلیل ہو جاتے ہیں پتہ چلتا ہے اگر مالک کائنات عورت کی عزت کو بچا کے رکھتا ہے تو حیا والے مرد کی نگاہوں میں ہی محفوظ رہتی ہے آخر میں حدیث مبارکہ سنا فرمائے الترغیب والترہیب کے اندر بھی حدیث مبارکہ موجود ہے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی جہاد میں جانے لگے میرے آقا کریم کے صحابی حضور کا وہ صحابی جنگ پہ جانے لگا حد میں گھر میں جناب والا عورت سے وعدہ لے لیا جب تک میں واپس نہ آؤں گھر کی دہلی سے باہر قدم نہیں رکھنا حضور کا وہ صحابی جہاد کے لیے چلا گیا بعد میں وہ حضور کی صحابیہ حضور کے پاس پیغام بھیجتی ہے یا رسول اللہ میں نے کھانے سے وعدہ کیا تھا جب تک واپس نہیں آئے گا گھر سے باہر نہیں نکلوں گی لیکن میرے گھر میں میرا باپ بیمار ہے اگر اجازت تو میں عیادت کرنے کے لیے جاؤں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں اجازت تو دیتا ہوں لیکن سچ یہ ہے اپنے خاوند سے کیا ہوا وعدہ پورا کر اپنے خاوند سے کیا ہوا وعدہ پورا کر وقت گزرتا چلا گیا حتیٰ کہ اس عورت کا باپ فوت ہو گیا جب باپ فوت ہوا پھر میرے آقا کریم کی بارگاہ میں پیغام بھیجا یا رسول اللہ خاوند سے تو وعدہ کیا تھا جب تک واپس نہیں آئے گا میں گھر کی دہلی سے باہر قدم نہیں رکھوں گی لیکن باپ فوت ہو گیا ہے آخری ملاقات کرنے کے لیے جاؤں یا نہ جاؤں میرے آقا نے فرمایا جائے تو میں اجازت دیتا ہوں لیکن بہتر یہی ہے اپنے خاوند سے کیا ہوا وعدہ پورا کر نہ گئی وہ بھی نبی پاک کے پیغام سننے والے تھے خاوند کی خدمت کا جذبہ رکھنے والے تھے نہ گئی حتیٰ کہ اس کے باپ کو دفنا دیا گیا بعد میں جب میرے آقا کا وہ صحابی جنگ سے واپس آیا میرے آقا کریم نے اپنے اس صحابی کو کھڑا کر کے فرمایا او میرے صحابہ جانتے ہو یہ کون ہے کسی نے نام لیا کسی نے خاندان بتایا کسی نے علاقہ بتایا میرے آقا کریم نے فرمایا نانا میں اس کا تار ہوں تو میں اس انداز سے کروانا چاہتا ہوں یہ وہ ہے اس کی بیوی نے اس کی اتنی دعوے داری کی ہے کہ رب کائنات نے اس کے سسر کو اس کی بیوی کی دعوے داری کی وجہ سے جنت میں مقام عطا فرما دیا ہے یہ میرے آقا کریم کی تعلیمات ہیں حضور کا یہ دین ہے حضور کا یہ پیغام ہے باتیں بہت ساری ہیں لیکن فقط اپنے دامن میں حسد نہیں رکھتا تو حقیقت یہ ہے یہ بات یاد رکھیں یہ کافروں کے محض دھوکے ہیں یہ پہلاوے ہیں یہ میٹھی باتیں ہیں کہ گھر میں خاوند کی دعوے دار نہ بنے گھر میں خاوند کی خدمت نہ کرے اور پھر چند روپوں کی خاطر ہم نے ڈاکٹروں کے پاس دیکھو گھنٹی بجاتے ہیں یہ جاتی ہے وہ جلال والا اشارہ کرتے ہیں تو جاتی ہے
لیکن وہ مرد جو گھر میں اچھا بستر دے جو گھر میں اچھا کھانا دے جو گھر میں عزت کے ساتھ رکھے اور جس کی خدمت پر رب کائنات نے جنت کی ضمانت دی ہے اگر اسے قید سمجھے باہر گھوم کر غیروں کی غلامی کو وہ آزادی سمجھے تو وہ سمجھ لے اس نے آمنہ کے لال کے دین کو نہیں پہچانا ورنہ حقیقت یہ ہے رب کائنات کی بارگاہ میں عزت وہی کامیاب ہوتی ہیں جو اللہ رسول کے بعد سب سے پہلے اپنے خاندان کی تابعداری کرنے والی ہوتی ہے لیکن یہ باتیں نصیب ہے آخری جملہ یہ ہے یہ باتیں نصیب رہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ عورت کرے مرد کی تابعداری مرد کرے شیطان کی تابعداری نہ مرد کرے عورت کی تابعداری مرد عورت کرے مرد کی خدمت تابعداری اور مرد کرے اللہ رسول کی تابعداری پھر سمجھیں دونوں جنت کے راستے پر چل رہے ہیں مالک کائنات ہمیں اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا کرے دعا ہے مالک کائنات مرحومہ کی بالخصوص اور تمام ہمارے محترم کے رشتہ داروں کی کوشش فرمائے ہماری توفیق کی اللہ تعالیٰ سلام پاک سلام شمعِ بزمِ ہدایت بلا نجی نظروں کی شرموں حیاء پر درود نجی نظروں کی شرموں حیاء پر درود مجھے بینی کی رفت پیلا تو سلام مصطفیٰ جانِ سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا یا الٰہی بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رب ذو الجلال يا فاتح المدبر يا مالك وخالق اس دعاء يا مغفر مبارك میں ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرما یا پاک پروردگار اس مغفر مبارک میں جو تیرے پاک قرآن کی تلاوت ہوئی اللہ ذکر مبارک ہوا درود پاک پڑا گیا نعت خوانی ہوئی وعظ و بیان ہوا یا مالک کائنات جملہ حاضرین نے قرآن مجید فرقان حمید کی جو بھی تلاوت فرمائی اللہ سورہ فاتحہ سورہ اخلاص شریف کی جو بھی تلاوت کی گئی اے مالک کائنات ہم سب کو ایک قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب عطا فرما یا رب العالمین پاک پروردگار مالک و خالق بخصوص بصورت تحریر قرآن مجید کی جو تلاوت میرے مل کی گئی کثیر تعداد میں قرآن مجید کی تلاوت درود پاک مختلف سورہ مبارکہ مختلف اور راتوں وظائف پڑھے گئے مالک کائنات تو اس کی تعداد کو بہتر جاننے والا یا کریم پاک رب العالمین اپنے کرم سے شرف قبولیت عطا فرما اے اللہ اس پر ہمیں اپنی شان کے مطابق اجر و ثواب عطا فرما یا کریم مالک کائنات جو بھی اجر و ثواب تو نے ہمیں اپنے کرم سے عطا کیا ہم سب مل کر اپنے آقا و مولا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بطور تحفہ پیش کر کے قبول فرما نبی پاک کے وسیلے مبارک سے 124,000 کموڈیشن کی آئے کرام نبی پاک کے والدین کریمین کے جملہ صحابہ کرام صحابیات ازواج پاک آل بیت پاک آپ کی امت کی اولیاء علماء صحابہ شہداء نبی پاک سے نسبت ایمان رکھنے والے آپ کے غرض امتی کے روح کو اس قدر و ثواب عطا فرما اللہ نے گناہگاروں کے درجات بلند فرما اللہ گناہگاروں کے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا کر کے قبول فرما
يا كريم مالك الكائنات بالخصوص جملہ کلام و طعام جملہ اتمام و انتظام کا ثواب ہمارے محترم بھائی جناب محمد احسن رضا ہاشمی صاحب کی زوجہ محترمہ کی روح کو اس سارے ثواب پر قبول فرما یا کریم مالک کائنات مرحومہ کی بخشش و مغفرت فرما اے پاک پروردگار مرحومہ کو جنت و فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما اللہ مرحومہ کی قبر کی منزلوں کو آسان فرما یا کریم مالک کائنات انہیں دنیاوی زندگی سے بہتر زندگی عطا فرما دنیاوی نعمتوں سے بہتر نعمتیں عطا فرما دنیاوی گھر سے بہتر گھر عطا فرما اے مالک کائنات نامہ امارت ہے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما میزان کرنے کیوں والا پلڑا قاری فرما عزت و آبرو کے ساتھ جنت و فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا کریم مالک کائنات اس مبارک موقع پر ہم سب اپنے محترم محسن آل سنت حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ عبدالرؤف ہاشمی صاحب کے لیے بھی بالخصوص اللہ بخشش کی دعا کر کے قبول فرما کریم پروردگار ان کی دینی خدمات کو قبول فرما کریم پروردگار بتقاضی بشریت ان سے ہونے والے ہر گناہ کو اپنے کرم سے معاف فرما یا کریم پروردگار ہمارے محترم بھائی محمد احسن صاحب کے اور ان کے برادران کے جتنے بھی عز و اقربا اہل ایمان جن کے ساتھ تعلق رکھنے والے ننہال ندہال سسرال کے ساتھ متعلق اللہ سب کے لیے بخشش کی مغفرت کی جنت کی دعا کر کے قبول فرما یا کریم پروردگار ان کے بچوں کے معاملے میں اللہ دین کے مطابق اضافہ فرما یا کریم مالک کائنات دعا کے اس موقع پر ان کے جتنے بھی اعزاز و اقربا رشتہ دار دوست احباب کرام علماء کرام تشریف لائے اللہ سب کو قدم قدم پہ ثواب عطا فرما اللہ جن کے بھی والدین فوت ہو چکے جنت عطا فرما جن کے والدین زندہ ہیں صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرما جن کے ماں باپ بیمار ہیں شفا عطا فرما اللہ جو بے روزگار ہے برکت والا روزگار عطا فرما اللہ جو بے اولاد ہے اپنے کرم سے صالح اولاد عطا فرما اے کریم پروردگار نبی پاک کی ساری امت کی بخشش فرما آپ کی ساری امت کی مدد فرما آپ کی ساری امت کی اصلاح فرما اللہ مسلمان جہاں کہیں بھی ظلم کا شکار ہے کریم پروردگار سب کے لیے مدد کی دعا کرنے قبول فرما اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم بٹیا میرا بال اسایا رب غریب نوازا اپنے فضل کرم نال کھولی رحمت کا دروازہ وصلی اللہ تعالی علی حبیبی سیدنا و مولانا محمد والا آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین